السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بزرگان محترم اور برادران عزیز، قرآن کریم کی ایک آیت کا کچھ حصہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے، اور اس آیت کریمہ کی روشنی میں جس موضوع پر آج گفتگو کا ارادہ ہے، یہ وہ موضوع ہے جس کے سلسلے میں ہر مسلمان کو ہوشیار رہنا چاہیے، خبردار رہنا چاہیے، اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھنا چاہیے، کہیں ایسا تو نہیں کہ مجھ میں یہ خامی ہو. موضوع ہے خیانت کا انجام، ایک ہے امانت اور ایک ہے خیانت. خیانت کا لفظ ایسا ہے کہ جب ہم اسے سنتے ہیں تو ابتداءً ہم اپنے آپ کو بری الذمہ سمجھتے ہیں، ہمارا خیال یہ ہوتا ہے کہ ہم تو فرشتے ہیں، ہمیں تو ہمارا تو اس سے کوئی واسطہ ہے ہی نہیں، اور بڑے صاف ستھرے دھلے دھلائے ہیں. لیکن معاملے کی تہ تک اگر پہنچے اور صحیح معنوں میں اگر اپنا جائزہ لیں تو معاف کی جگہ سوچنا پڑے گا کہ 1% لوگ بھی اس سے مستثنا ہیں، یعنی ہم میں سے ہر شخص خائن ہے، خیانت کرنے والا ہے. خیانت کی طریقے الگ الگ ہو سکتے ہیں، لیکن یہ جملہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اسے دہرانے کی ضرورت محسوس کر رہا ہوں، کہ جو بظاہر خائن نہیں ہے میں یہ کہوں گا انہیں موقع نہیں مل رہا ہے، موقع ملے حالات موافق ہوں پھر صحیح معنوں میں امتحان ہوتا ہے. جو آیت میں نے تلاوت کی اس کا اصل تعلق تو غزوہ بدر سے ہے. غزوہ بدر میں مال غنیمت میں سے ایک چادر گم ہو گئی تھی، نہیں ملی، پتہ نہیں کہاں چلی گئی، سب لوگ حیران پریشان ادھر ادھر دیکھ رہے تھے. تو ایسے ایسے نالائق ناکارا لوگ اس وقت بھی موجود تھے جن کی زبان طعن بہت لمبی ہوتی ہے، انہوں نے جھٹ کہہ دیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگا دیا کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس رکھ لی، سید الانبیاء والمرسلین احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر تہمت لگا رہے ہیں. ذرا سوچئے، اور کوئی نہیں ملا،
منافقین نے شور مچایا کہ یہ چادر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے. اس کے جواب میں یہ آیت نازل ہوئی کہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, کوئی نبی, تمام انبیاء کرام علیہم السلام سب کے سب معصوم ہیں, اور پھر یہ تو سید الانبیاء والمرسلین ہیں, ان کے متعلق تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ایسا کہ کوئی شخص یہ سوچ سکے. قرآن کہہ رہا ہے کسی نبی نے آج تک خیانت نہیں کی. وما کان لنبی ان یغل ومن یغل یأتی بما غل یوم القیامة. جو شخص بھی خیانت کا مرتکب ہوتا ہے اسے اچھی طرح سے ذہن نشین کر لینا چاہیے. کس بات کو؟ کہ قیامت کے دن یہ عمل جو ہے اس کے گلے پڑ جائے گا. آج اگر چھوٹی سے چھوٹی خیانت کی ہے یا بڑی کی ہے, ہر ایک کے بارے میں یہ ہے کہ یہ خیانت اس کے حلق کی ہڈی بن جائے گی, جو نہ اگلتے بنے گی نہ نگلتے بنے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کے سمجھایا کہ اگر ایک شخص خیانت کے طور پر ایک اونٹ رکھ لیتا ہے تو قیامت کے دن وہ اونٹ اس کو اپنی گردن, وہ اونٹ جو ایسے گردن پہ رکھ کے اس کو چلنا ہوگا, اونٹ کو اپنے اوپر بٹھا کر, اور پھر میدان حشر میں آئے گا تاکہ لوگوں کو عبرت ہو, لوگوں کو پتہ چلے کہ اس شخص نے اونٹ چرایا تھا. ایسے شخص کے حق میں انبیاء کرام علیہم السلام سفارش بھی نہیں کریں گے. نبی کی شفاعت اور سفارش سے محروم ہوگا یہ شخص. ذرا سوچیے, ہمارے پاس اعمال کا توشہ تو ویسے ہی نہیں ہے, اعمال نامہ خالی ہے, اور اگر خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے, ہماری کسی غفلت, لاپرواہی, ہمارے کسی عمل کی وجہ سے خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے, ایسا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہماری شفاعت نہ کریں, تو بتائیے ہم کہاں جائیں گے, کیا ٹھکانہ ہوگا. تو یہ اصل میں حقوق العباد کا معاملہ ہے, بندوں کے حقوق, اور حقوق العباد کا معاملہ جتنا سنگین ہے اتنا ہی ہماری طرف سے غفلت اس میں, بے تحاشا غفلت ہے, بہت زیادہ غفلت ہے. ذرا ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما رہے ہیں, آخری کلمات جو آپ کی زبان مبارک سے ادا ہوئے ہیں وہ یہ ہے کہ بھائی دیکھو آ جاؤ, اگر کسی کا کوئی حق ہو تو آ کر مجھ سے لے لو, میں نے اگر کسی کا کوئی حق دبایا ہو. سوچنے کی بات ہے, جس ذات نے ساری زندگی کسی کو تکلیف نہیں دی اس کا یہ فرمان ہے, وہ دعوت دے رہا ہے آ جاؤ بھائی, کوئی تمہارے پاس, میں نے اگر تمہارا کوئی حق لے لیا تو آ جاؤ مجھ سے وصول کر لو. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد وارثین انبیاء کرام علیہم السلام کا بھی یہی عمل تھا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی اعلان بار بار فرما رہے ہیں, بھائی کسی کی اگر حق تلفی بھی ہو, کوئی حق میں نے اگر کسی کا دبایا ہو, آ جاؤ مجھ سے لے لو. سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار اعلان کرتے رہے, آخر وقت تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بعد حضرات حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہما بار بار اعلان کرتے رہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق کوئی حق ہو تو آؤ ہم سے لے لو, ہم وہ حق ادا کریں گے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ فکر سوار تھی آخرت کی, باز پرس کی, کہ وہاں پر باز پرس ہوگی, اس سے ایسا نہ ہو ہم سے باز پرس ہو جائے, ہم اس کا نشانہ بن جائیں. اپنے آپ کو آخرت کی باز پرس سے بچانے کے لیے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے ہمیں عمل کر کے بتایا. ہمارا مذہب صرف عبادات کا نام نہیں ہے, عبادات اپنی جگہ ہیں, عبادات سے زیادہ معاملات کی اہمیت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عبادات کی کوتاہی اللہ, اس کا تعلق اللہ سے ہے, اور اللہ تعالیٰ اگر چاہیں تو اللہ تعالیٰ معاف فرما سکتے ہیں, لیکن معاملات کا تعلق اللہ تعالیٰ سے نہیں ہے, معاملات کا تعلق صاحب معاملہ سے ہے. ایک درہم اگر ناجائز طریقے سے دبا لیا ہے تو 700 مقبول نمازیں اس کے بدلے دینی پڑیں گی. پہلے ہم سوچیں کہ ہماری کوئی ایک وقت کی نماز بھی اس لائق ہے کہ ہم اسے کہہ سکیں کہ ہاں بھائی ہماری نماز مقبول نماز ہے. ہم کسی ایک نماز کی گارنٹی نہیں لے سکتے, اور اگر بالفرض
اللہ تعالیٰ نے کسی وقت توفیق دی خشوع و خضوع کے ساتھ اور ایسے طریقے سے ہم نے نماز پڑھ لی جو مقبول نماز کہلاتی ہے. تو صرف ایک دو نہیں، سو دو سو نہیں، 700 مقبول نمازیں ایک درہم کے عوض دے دینی پڑیں گی. اگر کسی نے ایک بالش زمین پر قبضہ کیا تو وہ ایک بالش زمین اس طرح سے اس کے گلے کا طوق بنے گی کہ صرف ایک زمین نہیں بلکہ یہ زمینیں جو ہیں یہ 7 زمینیں ہیں، آسمان جو ہے وہ 7 آسمان ہیں. تو 7 زمینیں اتنا حصہ اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا. اب وہ اس کے بوجھ سے جھکتا جا رہا ہے، اٹھایا نہیں جا رہا، لیکن یہ اس کو سزا کس بات کی مل رہی ہے؟ ایک بالش زمین کی. اب ہم ذرا اپنا معاملہ دیکھیں، ہمارا گھر جہاں پر بھی ہو، جس علاقے میں بھی ہم رہتے ہوں، سوچنا پڑے گا الا ماشاءاللہ کون اس سے مستثنا ہے. ورنہ ہر ایک اس چکر میں ہوتا ہے کہ تھوڑا سا میں آگے بڑھا لوں، تھوڑا سا آگے بڑھا لوں، اور مزید حوصلہ افزائی کس بات سے کہ سب دائیں والے نے بھی بڑھایا، بائیں نے، پوری گلی جو ہے. میں اگر ایک مثال دوں کہ میں جس وقت یہاں پر آیا ہوں 1980 میں، اس وقت یہی گلیاں ایسی کھلی کشادہ نظر آتی تھیں، اور اپنی اور یہی کچی آبادی کی گلیاں بھی بہت کھلی کشادہ تھیں. اپنی آنکھوں سے بار بار دیکھتا رہتا ہوں، دیکھتا رہا میں اور ابھی بھی دیکھ رہا ہوں کہ گلیاں تنگ ہو گئی ہیں. ہر شخص اپنا جو اس کی جو حد ہے اس سے آگے بڑھتا جا رہا ہے، اور اس نے اپنا مکان کو بڑا کر لیا ہے، اور کچھ نہیں تو گیرج کی جگہ نکال لی وغیرہ وغیرہ، جس کام میں بھی ہو. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ زمین جو الاٹ کی گئی تھی وہ کتنی تھی، اور ہم نے اس میں کتنا ہم آگے بڑھ گئے. یہ کیا ہے؟ یہ ناجائز زمین پر قبضہ ہے. اور میں نے ابھی حدیث سنائی کہ ایک بالش زمین اگر قبضہ کر لیا ہے تو وہ 7 زمینیں بن کر وہ گلے کا طوق بن جائیں گی. تو یہ بات میرے لیے بھی سوچنے کی ہے، اور ہم سب لوگوں کے لیے سوچنے کی ہے کہ ہم کتنی آسانی سے دوسروں کے حقوق دبا لیتے ہیں، اور جب کسی کا حق ہم دبا لیتے ہیں تو اسے اپنی ہوشیاری سمجھتے ہیں، اپنی چالاکی سمجھتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے تو بڑا کارنامہ انجام دیا، کوئی ہمارا کچھ بگاڑ ہی نہیں سکا. ٹھیک ہے، کوئی اگر اس دنیا میں کچھ نہیں بگاڑ سکا تو پھر وہاں جا کے پتا چلے گا. تو یہ وہ گناہ ہے، وہ سخت ترین جرم ہے کہ اگر ایک شخص شہادت کے منصب پر فائز ہے اس کے باوجود وہ اس سے مستثنا نہیں ہے. اگر کسی کا حق دبا لیا ہے تو وہ شخص جو جس نے شہادت پائی ہے، شہادت کے اعلیٰ منصب پر فائز ہے، اس کے باوجود وہ بھی اس سے مستثنا نہیں، اس سے بھی باز پرس ہوگی. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی زندگیوں کا ہم مطالعہ کریں، ہم معلومات حاصل کریں کہ صحابہ کس طرح زندگی گزارتے تھے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے تشریف لے جا رہے ہیں، آخری وقت آ گیا ہے دنیا سے جانے کا. نصیحت کیا کر رہے ہیں کہ بھائی دیکھو، ایک چادر میرے جسم پر اوپر ہے اور ایک چادر نیچے ہے. ایک چادر جو ہے وہ شلوار کے طور پر، تہمت کے طور پر استعمال کر رہا ہوں، اور ایک چادر یہ قمیض کے طور پر استعمال کر رہا ہوں. دو چادریں تو موجود ہیں، بس تم ایسے کرنا ایک چادر اور لے لینا. مردے کو کفنانے کے لیے مرد کے لیے 3 چادروں کی ضرورت ہے، 2 تو موجود ہیں، یہ پرانی چادریں، اسی میں مجھے دفنا دینا، ایک تیسری چادر لے کر. گھر والوں نے کہا کہ ہم اتنے غریب تو نہیں ہیں، ہمارے پاس تو اتنا موجود ہے کہ ہم نیا کفن دے سکتے ہیں. تو اور میت کے اعزاز و اکرام میں شریعت نے جو طریقہ بتلایا وہ یہی ہے کہ اس کا اعزاز و اکرام کیا جائے، اس کو یہ نہیں کہ پرانے کپڑوں میں ہی دفنا دیا جائے، نیا کپڑا دیا جائے. یہ نیا کپڑا کیوں دیا جاتا ہے؟ یہ اس کا اعزاز ہے، اس کا اکرام ہے، اس کا احترام ہے. لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی، مجھے نئے کی ضرورت نہیں، نئے کی ضرورت ان لوگوں کو ہے جو دنیا میں زندہ ہیں، تو ان کو نئے کپڑے پہناؤ، میرے لیے یہ پرانے ہی کافی ہیں. اور فرمایا کہ قبر کی مٹی اور کیڑے مکوڑے، ان کے لیے نیا اور پرانا سب ایک ہے. اگر تم نے نیا کفن دیا تو اس کا بھی وہی حال ہونا ہے، اور یہ جو پرانا اس وقت میرے پاس چادریں ہیں ان کا بھی ہے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ حسن معاشرت ہے، یہ حقوق کی ادائیگی کا خیال ہے، جس سے ہم آج کل بالکل اپنی نظروں کو، اپنے کانوں کو بھی بند کر لیا، آنکھ کو بھی بند کر لیا، ہر چیز کو بند کر کے ہم کہنا چاہیے، ہم یہ سمجھ لیں کہ ہماری جان بچی ہوئی ہے. ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اس کو، یہ جو معاملات ہیں، اس کو دین کا حصہ سمجھتے ہی نہیں. جبکہ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ پورے دین کو اگر 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے تو اس میں سے ایک تہائی دین
ایک پورے دن کو اگر چار حصوں میں تقسیم کیا جائے تو اس میں سے ایک حصہ جو ہے وہ عبادات سے متعلق ہے. عبادات پر اگر ہماری توجہ ہو رہی ہے تو یوں سمجھیں کہ ایک بٹا چار دین پر ہم عمل کر رہے ہیں, اور باقی تین حصے جو ہیں تین چوتھائی اس کا تعلق معاملات سے ہے. معاملات اگر ہمارے درست ہیں تو ہماری جان بچے گی, اگر درست نہیں ہیں تو اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے وہیں پر گردن دبا دی جائے گی اور وہیں پر پوچھ لیا جائے گا. مذہب اسلام کے کل پانچ شعبے ہیں, عقائد, عبادات, معاملات, اخلاقیات اور معاشرت. اس میں سے صرف ایک جو عقائد ہے اس کا تعلق نظریے سے ہے, اس کا تعلق فکر سے ہے, اس کا تعلق دل کے ساتھ ہے, اور باقی چار جو ہیں ان تمام کا تعلق عملیات سے ہے, عمل سے ہے. دیکھا جائے گا کہ آپ کا عمل کیسا ہے, معاملات کیسے ہیں, اخلاق کیسے ہیں, معاشرت کیسی ہے, لوگوں کے ساتھ آپ کس طرح سے ڈیل کرتے ہیں, یہ ساری چیزیں دیکھی جائیں گی. تو عبادات میں نماز ایک ایسا فریضہ ہے جو ہر ایک پر لازم ہے, چھوٹا ہو, بڑا ہو, بالغ ہونے کے بعد سے بوڑھا ہو, ہر شخص پر نماز لازم ہے. لیکن اس سے متعلقہ مسائل صرف نماز کی حد تک ہیں. روزے وہ سال میں ایک مرتبہ رکھنے ہوتے ہیں. زکوٰۃ اس کا تعلق بھی جو ہے صاحب استطاعت لوگوں سے ہے. حج اس کے لیے بھی شرائط ہیں کہ یہ شرائط ہوں گی تو حج فرض ہوگا, ورنہ حج فرض ہی نہیں. لیکن معاملات ایسی چیز ہے کہ ہر شخص سے اس کا تعلق ہے. دنیا میں جتنے بھی اشخاص رہتے ہیں تمام اشخاص سے اس کا تعلق ہے معاملات کا. فقہ کی ایک بڑی کتاب ہے ہدایہ کے نام سے جو پڑھائی جاتی ہے درس نظامی میں, جو عالم بنتے ہیں ان کو ہدایہ پڑھائی جاتی ہے, اور ہدایہ چار حصوں پر مشتمل ہے, چار جلدیں کہلاتی ہیں. اس میں سے ایک جلد عبادات سے متعلق ہے اور تین جلدیں جو ہیں وہ معاملات سے متعلق ہیں. یہ فقہ کی اتنی بڑی کتاب ہدایہ, اس کی تین حصے معاملات سے متعلق کیوں ہیں؟ اس لیے کہ ہماری زندگی کا بیشتر حصہ معاملات سے متعلق ہے. بزرگوں نے فرمایا کہ مسلمانوں کے تین حقوق ہیں. نمبر ایک, اگر تم کسی کی مدد نہیں کر سکتے تو کم سے کم آخری بات یہ کہ تکلیف نہ دو. نمبر دو, خوشی نہیں دے سکتے تو اس کو غم بھی نہ دو. اور نمبر تین, تعریف نہیں کر سکتے تو برائی بھی نہ کرو. یہ تو اصول بتلائے ہیں. اور ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم فائدہ تو کیا پہنچائیں گے, دوسرے کو نقصان پہنچانے کے چکر میں رہتے ہیں. ہم اس کو خوشی تو کیا دیں گے, اس کو رنج اور تکلیف پہنچانے کے ہم در پہ رہتے ہیں, موقع تلاش کرتے ہیں کہ کسی طرح سے سامنے والے کو کوئی کچوکے دے سکیں, ہم اس کو تکلیف پہنچا سکیں. اور جناب تیسری چیز جو بتائی کہ بھائی تعریف نہیں کر سکتے تو برائی نہ کرو, اس بارے میں ہمارا عمل یہ کہ تعریف تو کیا کریں گے, پیٹھ پیچھے غیبتیں کر کے اسے بدنام کرنے میں ہم کوئی کسر نہیں چھوڑتے. یہ جو ہمارا زندگی گزارنے کا طریقہ ہے, اس طریقے کو کہا جائے کہ جانوروں سے بدتر ہم زندگی گزار رہے ہیں. کس طرح سے؟ امام غزالی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ جانوروں کی تین قسمیں ہیں. نمبر ایک, وہ جانور جن سے ہمیں فائدہ ہی فائدہ ہوتا ہے, دودھ اس کا استعمال کرتے ہیں, گوشت استعمال کرتے ہیں. پھر بعض جانور وہیں جو سواری کے طور پر استعمال ہوتے ہیں, بعض جانور وہیں ان کو ہم بار برداری کے لیے, بوجھ اٹھانے کے لیے ان کو استعمال کرتے ہیں. یہ وہ جانور ہیں کہ ان سے ہمیں صرف فائدہ ہی فائدہ ہے. نمبر دو, وہ جانور جن سے نقصان ہی نقصان ہے, جیسے سانپ ہے, بچھو ہے, درندے ہیں, پھاڑ کھانے والے ہیں, یہ سب نقصان پہنچانے والے جانور ہیں. اور فرمایا کہ نمبر تین, وہ جانور جو نہ فائدہ پہنچاتے ہیں نہ نقصان, جیسے لومڑی ہے, گیدڑ ہے. فرما رہے ہیں کہ اے انسان, تو اشرف المخلوقات ہے, تیری تعریف, تیرے حسن کے بیان کے لیے, تیری عظمت کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے چار چیزوں کی قسم کھائی ہے. نمبر ایک والتین, نمبر دو والزیتون, نمبر تین وطور سینین, اور نمبر چار وہذا البلد الامین, مکہ شہر جو بلد امین کہلاتا ہے. ان چار چیزوں کی قسم کھا کر اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہے ہیں؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, ہم نے انسان کو احسن تقویم پر بنایا ہے, ہم نے پیدا کیا ہے احسن تقویم, بہت ہی خوبصورت بنایا ہے, بہت ہی انوکھی چیز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے.
تو بھائی اللہ تعالیٰ نے تو انسان بنایا تھا، اگر انسان نہیں بن سکتے تو کم سے کم ایسے جانور بن جاؤ جو سراسر فائدہ دیتا ہے، کم سے کم درندے نہ بنو، سانپ بچھو نہ بنو، کہ ان کا کام ہی بس یہ ہے کہ دوسروں کو اذیت دیتے رہیں۔ تو جو باتیں میں نے اب تک کہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ بھائی حرام سے تو بچنا لازمی ہے ہی، مشتبہ سے بھی اپنے آپ کو دور رکھا جائے۔ مال مشتبہ وہ بھی بڑا خطرناک مال ہے، اور مال مشتبہ سے بچنے کے لیے ہمارے بڑے، ہمارے اکابرین کیسی تدبیریں اختیار کرتے تھے۔ حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمہ اللہ نے اپنے پیر و مرشد حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمہ اللہ کو خط لکھا، اور اس خط میں کیا لکھا کہ میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، ان کا جو وراثت کا مال آ رہا ہے، مجھے وراثت میں مال مل رہا ہے، اس میں کچھ حصہ مشکوک ہے، اگر میں وہ حصہ نہیں لوں گا تو مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے پھر فاقے کرنے پڑیں گے، اور اگر لے لیتا ہوں تو مشکوک مال لوں یا نہیں لوں میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ وہاں سے ان کے پیر صاحب نے جواب دیا، حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمہ اللہ نے جواب دیا کہ وہ جو مشکوک مال ہے اس کو چھوڑ دو۔ چنانچہ شیخ کے کہنے پر انہوں نے چھوڑ دیا۔ اب فائدہ کیا ہوا؟ اس نصیحت پر عمل کی وجہ سے آج دنیا جانتی ہے کہ مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کون ہیں۔ ہزاروں کتابوں کے مصنف ہیں، مخلوق خدا کو فیض پہنچ رہا ہے، اور انہی کے خاندان کے وہ افراد جنہوں نے وہ مال لے لیا تھا آج انہیں کوئی بھی نہیں جانتا۔ معلوم ہوا کہ مشتبہ سے بھی اپنے آپ کو بچایا جائے۔ اور آگے چلیے، حلال و طیب مال کی برکات کیسی ہوتی ہیں؟ بنو امیہ کے خلیفہ گزرے ہیں، خلیفہ ہشام بن عبد الملک، ان کی جب وراثت تقسیم ہونے لگی تو ایک ایک بیٹے کو ایک ایک لاکھ دینار ملے، اور پھر انہی کے بعد آنے والے خلیفہ ہیں حضرت عمر بن عبدالعزیز، ان کا جب انتقال ہوا تو انہوں نے وراثت میں کیا چھوڑا؟ کل 12 دینار، اور اس میں بھی کفن دفن کا انتظام کرنے کے بعد ایک ایک بچے کے حصے میں کتنی رقم آئی؟ 19 درہم۔ دینار تو سونے کا ہوتا ہے، چاندی کا سکہ، 19 درہم ایک ایک بیٹے کو ملے۔ لیکن نتیجے کے اعتبار سے کیا ہوا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا ایک ایک بیٹا 100 100 گھوڑے ساز و سامان کے ساتھ مجاہدین کو تحفے میں دیا کرتا تھا۔ یہ کیا چیز ہے؟ یہ حلال مال کی برکات ہیں۔ اور اس کے برعکس وہ جو ہشام بن عبد الملک تھے، جن کی اولاد کو ایک ایک لاکھ دینار ایک ایک بچے کو ملے تھے، ان کا حال یہ ہوا کہ سب انہوں نے گل چھڑے اڑائے، ادھر ادھر پیسہ جو ضائع کر دیا، اور ایک وقت وہ آیا کہ روڈ پہ فٹ پاتھ پہ کھڑے ہو کے وہ بھیک مانگا کرتے تھے، پائی پائی کو محتاج ہو گئے، لوگوں کی زکوٰۃ خیرات پر ان کا گزارا ہوتا تھا۔ یہ کیا چیز ہے؟ یہ حلال مال کی برکات ہیں۔ اور یہ حرام سے جو شخص نہیں بچتا اس کی ایسی عبرتناک صورتحال ہوتی ہے۔ تو جو باتیں میں نے کہی ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے، حرام سے بھی بچائے اور مشتبہات سے بھی بچائے۔ جو ایسا مال ہو جو مشتبہ قسم کا ہو، جس میں شبہ ہو کہ پتہ نہیں حلال ہے یا حرام ہے، تو ایسے مال سے بھی اپنے آپ کو بچانے کی فکر کرنی چاہیے۔ جو باتیں میں نے کہی ہیں اللہ تعالیٰ اس کے مطابق مجھے بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور آپ تمام حضرات کو بھی۔ محسن افضال صاحب، اسد صاحب کی والدہ، سعود صاحب کی اہلیہ اور صاحبزادی، اور اسامہ کی والدہ، زبیر صاحب، عبدالحادی صاحب، حافظ نعمان، راشد صاحب، سلیم صاحب، بیگ صاحب اور ان کی اہلیہ، زہیب بیگ صاحب، محمد علی صاحب اور وحید صاحب کے لیے دعائے صحت کی درخواست کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں اور دیگر تمام بیماروں کو شفائے کاملہ، عاجلہ، مستمر، دائمہ نصیب فرمائے۔ جو لوگ مسائل میں گرفتار ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ یہ طوفان والی جو ایک کہنا چاہیے سخت آزمائش والی چیز ہمارے سر پر آ گئی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ٹال دے، اور اللہ تعالیٰ حفاظت کا معاملہ فرمائے۔ جتنے بھی مرحومین ہیں ان کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کی کامل مغفرت فرمائے، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، پسماندگان کو صبر جمیل نصیب فرمائے۔ ملک، قوم اور امت مسلمہ کے جتنے بھی مسائل ہیں اللہ تعالیٰ تمام مسائل غیب سے حل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔